बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, दो तीन बड़ी ही अहम और एक्सक्लूसिव डिटेल्स के साथ आज की इस व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। सबसे पहली तो ये कि इमरान खान साहब की जानिब से अस्करी ज़िला जो है वो फतह कर लिया गया है। जीत उस ज़िले में इमरान खान साहब की जानिब से जीत का झंडा जो है वो गाड़ा जा चुका है और ख़ास तौर पर एक नैरेटिव इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ बिल्डअप किया जा रहा था कि इमरान खान जो है वो फ़ौज के ख़िलाफ़ है। और ये नैरेटिव शहबाज शरीफ और जो दीगर हुकूमती लोग हैं वो इस हवाले से नैरेटिव जो है वो बिल्डअप कर रहे थे। लेकिन नाज़रीन, एक तो इमरान खान साहब ने जो जेहलम का जलसा किया है, उस जेहलम जलसे के अंदर जिन लोगों ने शिरकत इख्तियार की है, जो लोग उस जलसे के अंदर शामिल हुए हैं, उन्होंने ये प्रूफ किया है कि फ़ौज और इमरान खान साहब की आपस में मुखालफत नहीं, मोहब्बत है। और वो फ़ौजी जो कि बॉर्डर पर हिफाजत कर रहा है पाकिस्तान की, जो नैरेटिव उसके खिलाफ बिल्डअप किया जा रहा था, वो प्रोपेगेंडा था, वो फेक था। जेहलम जलसे के अंदर कौन लोग शरीक थे नाज़रीन, एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं, कितने लोग शरीक थे, इस हवाले से आपको एक तो आगाह करूंगा। और दूसरे नंबर पर नाज़रीन, नवाज शरीफ ने ये जो सारी इंपोर्टेड हुकूमत को लंदन में बड़ी अहम मीटिंग के लिए बुलाया है, ये मीटिंग क्या है, इस हवाले से भी कुछ तफसीलात आपके सामने रखूंगा। क्योंकि आज सारा दिन यही एक जो खबर थी, ज़्यादातर सवालात भी पूछे जा रहे थे और उंगलियां भी इसके ऊपर उठाई जा रही थी। इससे रिलेटेड भी कुछ तफसीलात आपके सामने रखूंगा। और इमरान खान साहब की जो तकरीर है, मुख्तसर सी आज उनकी तकरीर रही है, लेकिन सिर्फ दो नुकात उनके मैं आपके सामने रखूंगा जिसमें बहुत अहम चीज़ें कही गई हैं। सबसे पहले नाज़रीन, इमरान खान साहब के हवाले से जो जेहलम का जलसा हुआ है उसमें दो चीज़ें जो है वो मैं आपके सामने रख देता हूं। तो एक तो नाज़रीन, अस्करी ज़िला मैंने क्यों कहा, क्योंकि जो जेहलम है वो इस हवाले से मशहूर है कि उसके हर घर में जो फर्द हैं, यानी कि हर घर का कोई ना कोई एक फैमिली मेंबर ऐसा ज़रूर है जो कि पाक आर्मी में है, फौज में मौजूद है। इसलिए वो जो ज़िला है उसको अस्करी ज़िला भी कहा जाता है। और आज इमरान खान साहब की जानिब से जो जेहलम में अस्करी ज़िले में ये जो जलसा किया गया है, इस जलसे ने नाज़रीन, जो आपने पेशावर, लाहौर और कराची और इसके बाद एबटाबाद और जितने भी जलसे इमरान खान साहब के अब तक हो चुके हैं, तमाम से ये बड़ा जलसा था। और लाखों की तादाद के अंदर इस जलसे के अंदर जो लोग थे वो शामिल थे। और चूंकि ये अस्करी ज़िला या ये फ़ौज के हवाले से कि इसके हर ख़ानदान के लोग इसमें ज़रूर कोई ना कोई फ़ौज में मौजूद होता है, तो एक चीज़ तो ये प्रूव करता है कि जो फ़ौजी ख़ानदान है या जो फ़ौजी ख़ुद हैं वो इमरान खान साहब के इस जलसे के अंदर शरीक थे। और ये इस चीज़ को साबित करता है कि इमरान खान और फ़ौज मुखालिफ बयानियाँ जो फैलाने की कोशिश की जा रही है उसमें नाकामी हुई है। इमरान खान साहब और फ़ौज के दरमियान मुखालफत नहीं बल्कि मोहब्बत है। और जो जेहलम है वो कप्तान का है। और ये जो जेहलम था वो गढ़ समझा जाता था नून लीग का, और आज नून लीग को भी जोरदार जो चमाट है वो जेहलम ने भी लगाई है। इसके अलावा नाज़रीन, इस जेहलम जलसे के अंदर ना सिर्फ लाखों लोग शरीक थे बल्कि इन लाखों लोगों के अंदर खवातीन और जो बच्चे थे नाज़रीन, वो भी एक बड़ी तादाद में मौजूद थे। यानी कि पिछले जलसों से भी ज़्यादा तादाद में इसमें बच्चे और खवातीन मौजूद थे, जो कि इस बात को प्रूव भी करता है कि इस जलसे में पूरे ख़ानदान के ख़ानदान जो थे उन्होंने शिरकत की थी। और अगर यही ख़ानदान इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च में शामिल हो जाती है तो फिर ये नामुमकिन है कि जो हुकूमत की जानिब से घटिया मनसूबाबंदी एक सामने आई है कि इनको गिरफ्तारियां की जाएंगी, तो फिर ये मनसूबा उनका नहीं चलेगा और इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च का जो मकसद है वो पूरा होगा और नए इंतखाबात ही एक वाहिद हल हैं। तो ये नाज़रीन, जलसे के हवाले से कुछ अहम चीज़ें थी जो कि मैंने आपके साथ शेयर करनी थी। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, मुख्तसरन आपको ये बताता चलूँ कि नूर आलम खान साहब जो हैं, जो कि मुनहरिफ रुकन हैं, और उन्होंने आज ओवरसीज़ का वोट जो है वो ख़त्म करने के लिए बिल पेश कर दिया है पार्लियामेंट में। आज मैं पार्लियामेंट में रहा हूँ, वहाँ पर कुछ तफसीलात, मैंने अहम लोगों से मुलाकात भी की है, कुछ तफसीलात भी हासिल की हैं। बहरहाल नूर आलम खान की जानिब से ये पेश किया गया है और ये मैंने इसलिए बता रहा हूँ आपको कि जो चीज़ें इमरान खान साहब ने भी कही थी और हम भी अपने व्लॉग के ज़रिए आपको आगाह करते रहे हैं कि ये जो लोग हैं ये काम करेंगे। और आप ये बेशक चेहरे और नाम भी याद रखिएगा कि इन लोगों ने आपका जो वोट था
تھا اس کے خلاف آواز اٹھائی تھی، تو یہ آج انہوں نے پیش کر دیا ہے۔ دوسرے نمبر پر ناظرین اس وقت جو حکومت ہے وہ بھی کافی زیادہ بھکھلائی ہوئی ہے، کیونکہ حکومت کے اندر سے اس وقت اپوزیشن نکل رہی ہے، اور آج ایک ہنٹ دی ہے پارلیمنٹ کے اندر جو فہمیدہ مرزا صاحبہ ہیں ان کی جانب سے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو حکومت ہے اس حکومت کے اندر سے اپوزیشن نکلے گی۔ اور آج ناظرین پارلیمنٹ کا جو سیشن ہوا اس کے اندر کورم پورا نہیں تھا، پھر بھی پارلیمنٹ کا سیشن چلتا رہا۔ بہرحال یہ اس چیز کو بھی ظاہر کرتا ہے کہ جو بجٹ پیش کیا جائے گا جون کے مہینے کے اندر وہ بہت مشکل ہوگا ان کے لیے پاس کرنا، کیونکہ بہت سارے لوگ ان کے ساتھ ان کی پارٹی کے اندر جو ہیں وہ مخالفت موجود ہے۔ عمران خان صاحب کی جانب سے جو جہلم میں جلسہ کیا گیا، جو تقریر کی گئی، کچھ دو چار نکات میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جو اس کے بہت زیادہ اہم تھے۔ ایک تو مولانا فضل الرحمان جو ہیں ان کے حوالے سے کچھ جلسوں میں زیادہ ذکر نہیں ہوا، لیکن آج انہوں نے ان کے حوالے سے ذکر کیا کہ مولانا فضل الرحمان جو کہ خود کو دینی آدمی کہتے ہیں، تو سمجھا یہ جا رہا تھا کہ وہ کوئی تعلیم کی وزارت لیں گے، لیکن انہوں نے NHA کی اور سڑکیں بنانے والی جو وزارت ہے وہ لی ہے، کیونکہ انہوں نے پیسہ بنانا ہے۔ دوسرے نمبر پر عمران خان صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ مریم نواز اور نواز شریف جو ہیں انہوں نے کیبنٹ کو اپنے پاس بلا لیا ہے لندن، مفرور نواز شریف نے، اور مفرور صاحب کہہ کر ان کو بلایا، اور یہ کہا کہ اس کیبنٹ کو، جو امپورٹڈ حکومت کی کیبنٹ ہے، اس کو اپنے پاس لندن بلا لیا ہے، اور یہ جو ساری کیبنٹ ہے آپ عوام کے خرچے کے اوپر وہاں پر جائے گی۔ اور دیکھیں کیسا ظلم ہے پاکستان پہ کہ ایک مفرور آدمی جو کہ پاکستان نہیں آ سکتا، وہ پاکستان کا جو وزیر اعظم اس وقت امپورٹڈ بنا ہوا ساری کیبنٹ کو وہاں پر بلا رہا ہے، اور وہاں پر اب ان سے جو اپنی بات چیت ہے وہ کرے گا۔ پھر اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ اس وقت جو لوگ جلسوں کے اندر شریک ہو رہے ہیں اس سے دیکھ کر پہلے تو میں نے یہ کہہ رہا تھا کہ 20 لاکھ لوگ اسلام آباد لانگ مارچ میں لے کر آؤں گا، لیکن اب میں یہ تعداد بڑھا کر 25 لاکھ کر رہا ہوں، اور اب 25 لاکھ جو ہیں مجھے ایسا نظر آ رہا ہے کہ 25 لاکھ لوگ اسلام آباد لانگ مارچ میں شرکت کریں گے، اور میں ان لوگوں کو لے کر آؤں گا۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور چیز ان کی جانب سے کہی گئی کہ نواز شریف اور مریم نواز یہ دونوں کیا کرتے ہیں، فوج کے اوپر تنقید کرتے ہیں، اور شہباز شریف کیا کرتا ہے، وہ پالش کرتا ہے، اور اس حوالے سے وہ پہلے بھی نورا کشتی کا جو ذکر ہے وہ کرتے رہے ہیں۔ بہت اہم پوائنٹ جو ان کی جانب سے آج کلیئرٹی بھی دی گئی ایک قسم کی، وہ یہ تھی، انہوں نے واضح کیا کہ میر جعفر جو تھا، انہوں نے جو اپنے پچھلے جلسے میں کہا تھا کہ میر جعفر کون ہے، اس کا انہوں نے آج بتایا کہ انہوں نے میر جعفر شہباز شریف کو کہا، کیونکہ اس وقت کیا ہوا تھا کہ جو سراج الدولہ تھا جب اس کے ساتھ غداری کی میر جعفر نے، تو اس کے بعد جو انگریز تھے انہوں نے میر جعفر کو لا کر عوام کے اوپر بٹھا دیا، اس کو حکمران بنا دیا۔ تو اسی طرح سے یہاں پر بھی ہوا ہے، اور امریکہ نے کیا ہے، اس نے شہباز شریف کو لا کر آپ عوام کے اوپر بٹھا دیا ہے، اس لیے میر جعفر جو ہے وہ شہباز شریف کو کہا گیا ہے۔ آگے چل کر ناظرین زرداری کو بھی، آصف زرداری کو بھی انہوں نے یہ کہا کہ اب میں سندھ آ رہا ہوں اور سندھ کو آصف زرداری سے آزاد کرواؤں گا۔ اور اہم چیز جو ان کی جانب سے کہی بھی گئی کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس وقت پورے ملک کی جماعت ہے، اور واقعی پاکستان تحریک انصاف ہی وہ واحد جماعت ہے جو کہ اس وقت پورے ملک کی جماعت ہے، کیونکہ آپ دیکھیں نون لیگ صرف پنجاب تک محدود ہے، پیپلز پارٹی صرف سندھ تک محدود ہے، اور مولانا فضل الرحمان صرف اور صرف KPK تک محدود ہیں، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ پنجاب میں بھی ہیں، وہ سندھ میں بھی ہیں، وہ بلوچستان میں بھی ہیں، اور KPK میں بھی ہیں، یہاں تک کہ 3 صوبوں میں ان کی جو حکومت تھی وہ موجود تھی۔ تو یہ ناظرین عمران خان صاحب کی جانب سے اہم جو تقریر تھی وہ کی گئی۔ آخر میں ناظرین نواز شریف کی جانب سے جو بلایا گیا ہے ساری کیبنٹ کو، ایک تو ناظرین جو موجودہ سچویشن بنی ہوئی ہے، کیونکہ تقسیم تو واضح موجود ہے نون لیگ میں، کچھ کہتے ہیں الیکشن فوری کروائیں، کچھ کہتے ہیں الیکشن نہ کروائیں، تو ایک تو اس حوالے سے ڈسکشن کی جانی ہے، اور دوسرا یہ کنفیوز اس وقت یا گھبراہٹ کا شکار اس لیے بھی ہو چکے ہیں کہ لانگ مارچ ان سے سنبھالنے نہیں ہونا، اور اگر لانگ مارچ کے بعد یہ الیکشن میں جاتے ہیں تو ان کو مزید نقصان ہوگا، اور ابھی یہ خود سے الیکشن اناؤنس اس لیے نہیں کر رہے کیونکہ اپنے منہ سے بول رہے ہیں کہ ان کا حلقوں میں جانا مشکل ہو چکا ہے، کہ یہ حلقوں میں جاتے ہیں تو لوگ جو ہیں وہ ان کے خلاف نعرے بازی کرتے ہیں، لوگوں میں، عوام میں ان کے خلاف نفرت ہے۔ تو اس وقت ناظرین الیکشن ناگزیر ہو چکے ہیں، واحد حل صرف اور صرف الیکشن ہی ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں
سورسز کچھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ لانگ مارچ سے پہلے ہی کوئی اناؤنسمنٹ ہو جائے الیکشن کے حوالے سے، تو لانگ مارچ کی ضرورت نہ پڑے، لیکن لانگ مارچ ہوتا ہے تو عمران خان صاحب الیکشن لیے بغیر اسلام آباد سے واپس نہیں جائیں گے۔ رائے کے ساتھ ناظرین کمنٹ باکس میں کیجیے گا۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔